अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएँ हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। खुदा की ज़ात अ, हमेशा आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रखे। दोस्तों, एक तो जो पाकिस्तान ज़िंदाबाद है, सलामत है और ता क़यामत है और रहेगा इंशाअल्लाह ताला। एक तो जो आपसे गुज़ारिश करते हैं कि जो हमारा चैनल है, इसको ज़रा थोड़ा-सा ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें इसका लिंक भी शेयर कर दिया करें ताकि जो दोस्त हैं, उन तक ये सब तक ये जो हम सुबह से लेके शाम तक इस प्रोपेगेंडे को ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा है, फितना है। वो इसका उन तक भी ये मैसेज और पैगाम पहुंचता रहे। आप लोगों से गुजारिश एक और भी करते हैं कि हमारा जो चैनल होता है इसके 1 या 2 भी जब सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो ज़ाहिर है इसकी बड़ी खुशी होती है, वो ना भूला करें। जो आपको वीलॉग में कमेंट करना होता है वो ज़रूर किया करें। वो आप हमारे बारे में कोई पॉजिटिव है, कोई नेगेटिव है, कोई सीखने के लिए अमल से है, कुछ भी है वो उसको हमेशा ज़रूर किया करें। एक मैं आपको अपना एक उसको आप मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा लेसन है या मैं आई डोंट नो इसको मैं क्या कहूँ। वो मैं आपसे ज़रूर शेयर करना चाहता हूँ और फिर उसके बाद मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रखूँगा। वीलॉग की तरफ पहले ज़रा बाद में आते हैं लेकिन पहले मैं ज़रा आज आपको ये बता दूँ। 2015 में मुझे अच्छी तरह से याद है मेरा बड़ा बेटा जो है उसको अचानक पेट में दर्द हुआ और हम लोग डॉक्टर के पास लेके गए तो डॉक्टर ने हॉस्पिटल भेज दिया और हॉस्पिटल वालों ने 2 घंटे बाद कहा जी बच्चे को ब्लड कैंसर है। और वो हम लोग फिर 2015 की बात है ये। तो वो फिर उसका ट्रीटमेंट शुरू हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह ही इज़ फाइन, वेरी फाइन, बहुत ठीक है। अल्लाह ताला की ज़ात ने बड़ा एहसान किया, करम किया। तो उस दरमियान में वो हमारी ये गुड लक भी है कि हम लोग जिस जगह पे रहते हैं, हमारे से यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस पर सिर्फ 3 मिनट की वॉक पर इस्लामिक स्कूल है। तो बच्चे जो हैं वो इस्लामिक स्कूल में पढ़ते थे। तो वहाँ पर ज़ाहिर है उनको बताया और समझाया जाता था। तो उसने ख्वाहिश का इज़हार किया कि हम उम्रा करने चलें। तो फिर हम 2015 में उम्रा करने के लिए गए, पूरी फैमिली गए। दुबई में हमारे एक दोस्त रहते हैं, जमील नाम है उनका। अ, हॉलैंड की जो डच एयरलाइन है उसपे वो जॉब करते हैं, इंजीनियर हैं। उनसे भी बात की तो उन्होंने कहा यार ठीक है, फैमिली के साथ चलते हैं। तो उनकी फैमिली और मेरी फैमिली हम लोग उम्रा करने गए। यहाँ से हम दुबई गए और दुबई से फिर हमें मतलब ज़ाहिर है फ्लाइट्स लेके हम लोग जब उम्रा करने के लिए पहुँचे, मक्का अराइव हुआ हमारा जद्दा में। हमने वहाँ पर 3 दिन गुज़ारे बच्चों के साथ। फिर वहाँ से ट्रांसपोर्ट ली। उस वक़्त ट्रेन अभी नहीं चली थी। तो वो हमने वहाँ से जो है वो ट्रेन पकड़ी और सॉरी ट्रेन उस वक़्त नहीं थी। वहाँ से हमने जो पता आपको वो एक गाड़ी करवाते हैं जो पूरी की पूरी आप बुक करवा लेते हैं, तो वो 3-4 घंटे का रास्ता माइनस प्लस मुझे याद नहीं है 4 का था या साढ़े 4 का था। तो हम लोग गए। मदीना शरीफ ज़हन में आते ही कमाल आपकी फीलिंग बदलनी शुरू हो जाती है। तो मदीना शरीफ से हम लोग जब कुछ किलोमीटर पहले थे तो जमील साहब जो हैं वो इससे पहले एक एक जो उम्रा है वो कर चुके थे। तो जब वहाँ नज़दीक पहुँचे तो उन्होंने बच्चों से कहा कि मुझे आप लोगों को एक बात बतानी है और मुझे भी कहा कि चौधरी साहब एक बात आपको बतानी है मैंने। मतलब ये मेरा मदीना में इंटर होने के भी कुछ मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि मदीना में इंटर कैसे होना है, मदीना में रहना कैसे, मदीना में खाना क्या है, मदीना चलना कैसे है, मदीना में आना कैसे है। अच्छा जी, उन्होंने ये बताया कि मदीना ऐसा खूबसूरत शहर है कि यहाँ पर आपने इतना पुरअमन और पुरसुकून शहर है कि यहाँ में ऊँची आवाज़ में बात नहीं करनी। ये आपके यकीन का हिस्सा होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। तो यहाँ पर ऊँची नहीं बोलना, आराम से बात करना है, धीमे में बात करना है। ख़ास तौर पर जब आप मस्जिद नबी में हो, तब तो ऐसे लगे जैसे आप सरगोशी कर रहे हैं, मतलब कान नज़दीक करके बात कर रहे हैं। ये बात मुझे उनकी बड़ी शायद मैंने किसी जगह पे पहले पढ़ी हो लेकिन जब उन्होंने समझाया और जिस तरह से जमील साहब ने समझाया, वो मेरे दिल में ये बात जो है वो बैठ गई। फिर उन्होंने कहा कि मदीना की किसी भी चीज़ को नागवारी या बुरा नहीं कहना, मतलब किसी भी चीज़ पर नागवारी का इज़हार नहीं करना, मदीने की किसी भी चीज़ को बुरा नहीं कहना। क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यारा और बड़ा खूबसूरत शहर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे आराम फरमा रहे हैं।
کھانا کھانے جائیں گے تو ہو سکتا ہے اس میں نمک کم ہو، مرچیں کم ہوں، کوئی چیز آپ کو اچھی نہ لگے، یہی نہیں کہنا کہ اچھی نہیں ہے، کیونکہ یہ مدینہ شریف کی ہے۔ مدینہ شریف میں آپ سے کوئی اگر کھانے کے لیے دیے یا آپ سے کچھ چائے کہوہ بیٹھے ہوئے دیے تو انکار نہیں کرنا چاہے آپ نے پہلے 10 سے پیا ہے، کیونکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خوبصورت شہر ہے۔ بہت ساری دوسری چیزیں بھی ایسی کی، تو وہ باتیں آج تک میرے ذہن میں ہیں۔ مجھے یاد ہے میں 2023 میں ابھی 24 میں بھی عمرہ کرنے کا اللہ تعالیٰ کی ذات کا بلاوا ہوا، تو 23 میں بھی میں نے یہ مجھے یاد ہے یہ 9 مئی کے ڈیٹوں میں جب ہوا یہ واقعہ تو اس وقت میں مکہ میں تھا اور اس کے بعد پھر مدینہ میں نے عمرہ کیا، تو میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا، مسجد نبوی کے اندر نفل پڑھ رہا تھا، تو کچھ دوست میرے ایک سائڈ پہ کھڑے ہوئے، ایک ادھر ادھر۔ میں نے دوسری دفعہ جب تیسری دفعہ نفل میں نے مجھے لگا کہ یہ شاید مجھے دیکھ رہے ہیں، تو میں نے نفل پڑھنے کے بعد جو سلام کرنے کے بعد میں نے ان سے پوچھا جی السلام علیکم، پاکستانی تھے، وعلیکم السلام، جی آپ کہیں مجھے تو نہیں دیکھ رہے، یا میرا تو کہہ رہے جی ہم ویٹ کر رہے ہیں، آپ اگر فارغ ہو جائیں تو آپ سے۔ میں نے کہا جی میں تو نفل پڑھ رہا ہوں، میں فارغ، بتائیں حکم کریں۔ تو انہوں نے بتایا جی کہ ہم آپ کو فالو کرتے ہیں، آپ سے مطلب آپ کو دیکھتے ہیں، یا آپ کی جو بھی جس طرح کر کے کرتے ہیں۔ تو وہاں پر وہ مسجد نبوی میں جو آپ کو یاد ہے، جو مسجد نبوی میں اندر جا کر ایک جگہ کھلی ہے جو اوپر سے وہ بند کرتے ہیں بارش کے لیے، لیکن کیا بات ہے وہ جو اوریجنل صحن ہے وہ کھلا ہے، تو وہاں پر وہ مجھے ظاہر ہے اس وقت زیادہ رش نہیں تھا تو پڑھ رہے تھے، تو وہاں بیٹھے، اب سلام دعا ہوا تو میں نے کہا اگر آپ لوگ مناسب سمجھے تو کیا ہم مسجد نبوی کی حدود سے باہر چلے جائیں، یہاں بیٹھ کر ہم یہ باتیں نہ کریں۔ میرے ذہن میں وہی جمیل صاحب والی باتیں گھوم رہی تھی۔ اب یہ ساری بات آپ کو بتانے کا جو مقصد ہے، میں اس میں تو پوری ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے جو ہمارے مدینے کے اور مکے کے سفر ہوتے ہیں، لیکن یہ ساری بات بتانے کا مقصد یہ ہے، مجھے ابھی میں آر شہزاد صاحب کی ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ یہ کچھ بھی ہو جائے، کہیں بھی ہو جائے، یہ جو عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی نے مدینہ شریف میں کیا تھا، اس کی معافی کب اور کہاں سے ملے گی؟ کبھی اس سے معافی مانگیں گے؟ اب میں وہ واقعہ دہرانا نہیں چاہتا، وہ جو ہوا تھا کہ مدینہ شریف میں جو حرکت عمران خان کے فالورز نے اور جو حرکت عمران خان کے دوستوں نے مریم اورنگزیب صاحب اور دوسرے لوگوں کے ساتھ کی تھی، اتنی پیاری اور خوبصورت جگہ پہ جہاں پر بولنا بھی ہو تو کان میں سرگوشی کرنی پڑتی ہے، جہاں کی کسی چیز کو برا نہیں کہنا پڑتا، جہاں پر لڑائی جھگڑے کا تو کنسپٹ ہی نہیں ہے، وہاں پر جو عمران خان کی پارٹی کے لوگوں نے کیا تھا، کیا اس کی کوئی معافی ملے گی؟ یہ ایک بنے I don't know، میرا دل کر رہا تھا کہ میں آپ سے بات کروں، اور وی لوگ بھی کسی اور طرف چلا گیا اور لمبا ہو گیا، لیکن چلے کوئی نہیں، کبھی کبھی ہو جاتا ہے۔ اچھا، اگر چلتے ہیں ذرا وی لوگ کی طرف اور اب دیکھتے ہیں کہ وی لوگ میں عمران خان صاحب کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے۔ انصار عباسی صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان کے جارحانہ بیانات کو جس سلسلہ ہے اگر انہوں نے بند نہ کیا تو حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان میں جو مذاکرات ہیں آگے چلنے ناممکن اور مشکل ہو جائیں گے۔ عمران خان کا تازہ بیان وزیر اعظم اور آرمی چیف پر تنقید پہلے ہی مذاکراتی عمل کو متاثر کر چکی ہے۔ نہ صرف حکومتی فریق بلکہ تحریک انصاف میں بھی کچھ رہنما ایسے ہیں جنہیں دو طرفہ مذاکرات کے آغاز کے بعد سے سوشل میڈیا پر سامنے آنے والے عمران خان کے بیانات پر تحفظات ہیں۔ نہ کہ صرف حکومت یا پھر دوسرے جو لوگ ہیں ان کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اپنے لوگ ہیں وہ بھی اس کو کوئی مناسب عمل نہیں سمجھ رہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر حمود الرحمان کمیشن یاد دلایا، ایک مرتبہ پھر یحییٰ خان کا حوالہ دیا، ایک مرتبہ پھر موجودہ صورتحال کو یحییٰ خان کے دور سے تشبیہ دی اور وزیر اعظم شہباز شریف کو جنرل عاصم منیر کی کٹ پتلی اور اردلی قرار دیا، جو کہ میرے خیال میں غیر مناسب بھی ہے۔ اور جب آپ مذاکرات کر رہے ہیں تو ان میں یہ چیزیں جو ہیں وہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ یہ ٹویٹ نہ صرف مذاکراتی عمل پر مہلک حملہ ہے بلکہ اس نے حکومتی مذاکراتی ٹیم کی مخلصانہ کوششوں کو بھی شدید نقصان پہنچایا ہے۔ اس طرح کی بات کسی جماعت رہنما یا کارکن کی طرف سے تو کی جا سکتی ہے، لیکن عمران خان کی طرف سے ایسی بہت سی باتیں جو ہیں وہ تکلیف دہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مذاکراتی عمل کا آغاز ان کے اصرار پر ہوا، اس کی طرف سے 5 دسمبر کو کمیٹی بنی۔ اب اگر عمران خان خود ہی اس طرح کی ٹویٹ کریں گے تو اس کا مطلب کیا لیا جائے گا؟ بات تو بڑی مناسب ہے، اس میں تو غیر مناسب نہیں ہے۔ مطلب کہ اگر فرض کیا کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کراچی گئے ہیں اور وہاں پر وہ دورہ کیا، اور اس دورے میں 3 دفعہ وہ عمران خان کی جیل پر یا عمران خان کے وہاں پر سارے کمنٹ کریں کہ ہم جائیں گے عمران خان کی جیل سے فلانی سہولت ختم کر دیں گے، اور عمران خان کو شرم نہیں آتی، اور تو اس سے پھر کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی جو وہ 5 رکنی کمیٹی ہے وہ شہباز صاحب کی 5 رکنی کمیٹی کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کرے گی؟ اوبویسلی نہیں کرے گی۔ مطلب کہ اگر یہ رویے تو آپ کو بدلنے پڑتے ہیں نا۔ اگر آپ بات چیت کے ذریعے کچھ چیزیں آگے لے کے جا رہے ہیں اور دوسری طرف سے آپ نے فائرنگ بھی کرنی شروع کر دی ہے، تو جب آپ ادھر سے پنچایت بیٹھی ہے اور ادھر جا کے گھر پہ آپ نے فائرنگ شروع کر دی ہے، تو پھر میرے خیال میں وہ اگلے دن جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا کہ اس کو وہ پنچایت دوبارہ پھر بیٹھے۔
اچھا جی، یہ رہنما عمران خان کی عسکری قیادت پر مسلسل تنقید اور پارٹی کے سوشل میڈیا کے پروپیگنڈے پر زیادہ پریشان ہے۔ پی ٹی آئی کے ایک ایسے رہنماؤں میں یہ احساس ہے کہ اگر عمران خان فوج کی اعلیٰ کمان پر تنقید بند نہیں کرتے تو کوئی مذاکراتی عمل ہو سکتا ہے، نہ ہی پارٹی کو سیاسی جگہ ملے گی۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، دیکھیں آپ بھی وہی بار کریں نا کہ یہ اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں اور مذاکرات سے اگر کوئی رزلٹ نکالنا ہے تو اس کے لیے آپ کو تھوڑی سی خاموشی جو ہے وہ ورتنی پڑے گی۔ اگر آپ یہ تھوڑی سی خاموشی نہیں ورتیں گے تو پھر آپ کے ساتھ وہی ورتاؤ ہوگا جس کے آپ ویسے ڈیزرو کرتے ہیں۔ پی ٹی آئی ذرائع کا کہنا ہے کہ ماضی میں کچھ رہنماؤں نے یہ مسئلہ عمران خان کے ساتھ بھی اٹھایا تھا، انہیں مشورہ دیا تھا کہ وہ پی ٹی آئی رہنماؤں کی ایک ٹیم کو اپنے عمران خان اور پارٹی کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو ہینڈل کرنے دیں، لیکن عمران خان نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا، اور یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اگر یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے جو سوشل میڈیا کے ہینڈلز ہیں جس میں خاص طور پہ عمران خان کا ہے، یہی کسی سینسیبل اور کسی ایسے بندے کے ہاتھ میں پکڑا دیے جائیں جو کم از کم جمہوریت پر یقین رکھتا ہے اور مذاکرات کے ذریعے یہ چیزیں ٹھیک کرنا چاہتا ہے، تو آدھے مسائل تو یہیں پر حل ہو جائیں گے۔ حال ہی میں اڈیالہ میں جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے والے فواد چوہدری نے کہا تھا کہ انہوں نے عمران خان سے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو افراد کے بجائے مسائل پر توجہ دینے، فوج اور اس کی اعلیٰ کمان کے ساتھ کشیدگی کم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ سیاست میں منصفانہ جگہ ملے۔ اب فواد چوہدری صاحب کے بارے میں آپ کہیں گے کہ وہ فوج سے ملے ہوئے ہیں، وہ فوج کے ساتھ آن بورڈ ہے، وہ فوجیوں کے رابطے میں ہیں، یا کچھ بھی ان کے بارے میں کہہ لیں، لیکن وہ جو بات کر رہے ہیں اس کا کوئی توڑ نہیں ہے۔ وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جب تک آپ جو مسائل پی ٹی آئی کے افراد کی بجائے مطلب کسی ایک یا دوسرے بندے کو ریلیف دینے کے سے باہر نہیں نکلیں گے، اصل جو مسائل ہیں ان کی طرف نہیں آئیں گے، تب تک بات نہیں بنے گی۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ باتیں جو ہے نا جو فواد صاحب کر رہے ہیں، یہ دو ملکوں میں جنگ جب لگ جاتی ہے اور دونوں طرف سے 8-10 دن کا جو گولہ بارود استعمال ہو چکا ہوتا ہے، اس کے بعد کوئی سیانہ بندہ اٹھ کر اس قسم کی بات کرتا ہے، چھڈو پرا دفعہ کرو کہڑے چکر پہ جاؤ، انہوں نے 4 وڈے سدو، آپ نے بھی 4 وڈے بٹھاؤ تے بہ کے مذاکرات کرو تے ਇਹਦਾ حل کڈو۔ یہ باتیں تب کی جاتی ہیں جو فواد صاحب، اب میرے خیال میں تحریک انصاف بھی اس نہج پر تک پہنچ چکی ہے، لیکن پھر بھی فواد چوہدری صاحب سیانی بات کر رہے ہیں۔ اور فواد چوہدری صاحب اگر مخالف دھڑے میں ہیں یا مخالف جماعت میں ہیں یا آپ سے ان کے جسے کہتے ہیں کہ ہمارے نظریات نہیں ملتے، لیکن اگر وہ بات ٹھیک کر رہے ہیں تو میرے خیال میں ان کی بات کو ٹھیک کہنا چاہیے کہ بھائی جان مذاکرات کریں، بیٹھیں، اپنے بھی مسائل حل ختم کریں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ ملک کو بھی اس نہج سے نکالیں۔ فواد چوہدری کا کہنا تھا کہ انہوں نے عمران خان سے پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کشیدگی کم کرنے کے لیے بیرون ملک سے اپنے ایکس سابقہ ٹویٹر اکاؤنٹ کا کنٹرول پاکستان واپس لانے کو کہا ہے، اور عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ آرمی چیف سمیت ملٹری اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ بالکل ہو رہا ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے نا۔ جتنا عمران خان کا ٹویٹر استعمال ہو رہا ہے، اینا تو اوبر دیاں ٹیکسیاں استعمال نہیں ہوندیاں، انیاں تو میرا خیال ہے کہ اپنا وہ جو انڈین بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوتے جتنا عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر ہینڈل استعمال ہو رہا ہے۔ اچھا جی، ایک اور بڑی مزے کی جو ہے نا وہ جو رچرڈ صاحب ہے نا جی، آنے والے دنوں میں وہ کیا کرنے والے ہیں، ان کا یہ فیصلہ بھی ظاہر ہے کچھ جب وہ حلف اٹھا لیں گے ٹرمپ صاحب اور رچرڈ گرنیل صاحب اپنی جاب پر آ جائیں گے، تب جا کے فیصلہ ہوگا کہ ان کے جو ٹویٹ ہوئے ہیں یہ کیا مطلب کہ یہ کوئی نظریاتی طور پہ ٹویٹ انہوں نے کیے ہیں یا وہ جو ایک الزام لگتا ہے کہ ٹوکن والی مشین والی بات جو ہے وہ ہے، یا پھر کچھ اور ہے، یہ تب بات ہوگا۔ لیکن سوشل میڈیا پہ وہ کافی زیادہ جو ہیں وہ سرگرم ہیں، اب بھی عام پاکستانی لوگوں کو جواب در دیتے ہیں۔ انہوں نے ایک جسے کہتے ہیں جی کہ ایک سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ ہیں جی محمد نواز خان ہے، ان کو جواب دیا ہے۔ ایکچولی وہاں پر آگ لگی ہوئی ہے لاس اینجلس میں، جہاں پر ایک ظاہر ہے بہت بڑا شہر ہے، ہالی ووڈ بھی وہاں پر ہے، بہت بہت امیر لوگ رہتے ہیں، اور ان امیر لوگوں کی نہ دولت کا کوئی حساب ہے نہ ان کے کوئی شاہانہ زندگیوں کا اظہار ہے، اور خوبصورت ترین جگہوں میں سے ایک جگہ ہے ہالی ووڈ، پورے کا پورا وہاں پر بسا ہوا ہے۔ ان پہاڑوں پر آگ لگی ہے، اور وہ آگ ایسے لگی ہے کہ جیسے کسی دوسرے ملک نے اس کا حال کر دیا ہے، جیسے وہ اس کو سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو اس کی جو تصویریں ہیں وہ غزہ کے ساتھ ملا کر پیش کی جا رہی ہیں۔ دیکھیں غزہ کا یہ حال کیا تھا خدا کی ذات کی طرف سے، اس شہر کا کیا حال ہوا، لیکن اس پہ خوشی اس لیے نہیں منائی جا سکتی کہ وہاں پہ بھی انسان رہتے ہیں، اور میرا رب جو ہے وہ رب العالمین ہے۔ اگر رب العالمین کے کسی بھی انسان کو تکلیف پہنچے، وہ کسی بھی ریلیجس سے ہو، وہ کسی بھی مذہب سے ہو، وہ کسی بھی ملک سے ہو، تو وہ تکلیف انسانیت کی تکلیف ہے۔ تو وہاں پر جو آگ لگی ہوئی ہے، اس آگ پر رچرڈ گرنیل انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ یو ڈونٹ لیو ان سو کال
गेट लॉस्ट। अच्छा जी, ये उन्होंने जवाब किसको दिया है? जवाब उन्होंने दिया है रिचर्ड गर्नेल ने ये मोहम्मद नवाज साहब को। मोहम्मद नवाज ने उसे रिचर्ड गर्नेल से कहा था कि चिल आउट कर यार, क्या हो गया है? चिल आउट कर। बट डोंट फॉरगेट टू पोस्ट वंस अगेन रिलीज इमरान खान। ये यूथी ने कहा कि यार चिल आउट कर, की हो गया तेनों, इंजॉय कर तू, मतलब केड़ी टेंशन पे आया। तो और उसने कहा कि आप साथ में, हाँ बट एक बात ना भूलना, वो जो रिलीज इमरान खान वाली ट्वीट ना करना। तो फिर आगे से रिचर्ड गर्नेल ने उसको जवाब दिया सोशल मीडिया पर ही, ट्विटर पर ही, कि यू डोंट लिव इन सो कॉल गेट लॉस, दफा हो जा, मैं अगली गल्लां मैं नहीं करनी जिन्नियां करनी। तो मतलब अगर देखा जाए तो यूथियों को एक दफा तो गेट लॉस की कॉल दे दी है कि गेट लॉस हो जाओ, इतना ही बहुत है। अल्लाह ताला की जात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं, लेकिन इमरान खान को माफी नहीं मिलने वाली, ये बात जो है वो मेरे ख्याल में नजर आ रही है। जब माफी मिलेगी भी ना, एक और भी खबर है, चले अगले वीलॉग में शेयर करते हैं कि इमरान खान को कहाँ शिफ्ट किया जाएगा और किसने कहा है, क्यों कहा है। लेकिन एक बात जो ये जो रिचर्ड गनेल वाली है कि रिचर्ड गनेल जो है वो आम सार्फिन जो है, जो उसे टैग करके कुछ कह रहे होते हैं, वो उनको भी जवाब दे रहा होता है। इस वक्त अगर देखा जाए तो असल में, हाँ मुझे याद आ गया कि उसने अपनी जो ट्वीट थी उसमें लिखा था कि वो जहां पे रह रहा है वहां पर लगी हुई आग वो नजर आ रही है, और लगी हुई नजर आ रही है तो उस पे ये जो सारिफ है इन्होंने कहा कि जनाब चिल आउट करो, लेकिन एक गल ना भूलना, फ्री इमरान खान वाला ट्वीट करना। तो उसने फिर उस पे इसको गेट लॉस जो है वो कहा है। अल्लाह ताला की जात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रखे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक भी शेयर करें और अपनी राय का इजहार भी जरूर करें। एक लड़ाई जो इस वक्त चल रही है शेर अफजल मरवत की और सुलेमान अकमल राजा की। शेर अफजल मरवत और सुलेमान अकमल राजा, अब एयरवे के शो थे जिसमें ये सारी चीजें चल रही थी। सुलेमान अकमल राजा साहब से कहा गया है कि इमरान खान के हवाले से शेर अफजल मरवत जो है वो कह रहे हैं कि अगर हुकूमत मिलने की इजाज़त नहीं भी देती, तो मुज़ाकरात का जो तीसरा चौथा राउंड है, उसको आप जारी रखें। तो सुलेमान को राजा ने कहा कि शेर अफ़ज़ल मरवत की किसी बात का मतलब कि वो उनका कोई वो नहीं है, हम लोग 3-4 लोग जो हैं, जो इमरान खान से मिलते हैं और जो बयान देते हैं, तो इसलिए शेर अफ़ज़ल मरवत का जो है ना, इस पे मतलब उनकी किसी बात पे आप कान ना धरें। फिर अगले ही प्रोग्राम में वो किसी दूसरे साहब के साथ बैठ गए। एक अब्दुल मालिक के साथ था, एक काशिफ अब्बासी के साथ था, तो उसने उसमें पूछा कि जनाब वो तो सुलेमान अकबर राजा साहब तो ये कह रहे हैं। तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि उसकी अपनी क्या औकात है, वो तो जनरल सेक्रेटरी ही नहीं है। फरदौस शमीम नकवी जो है वो जनरल सेक्रेटरी है और ये कोई जनरल सेक्रेटरी ही नहीं है। तो इसलिए मैं इनकी किसी बात का जवाब नहीं देता। ये पहले भी 2-4 दफा ऐसे बातें कर चुके हैं मेरे बारे में, तो मैं खामोश हूँ, लेकिन मैं ज्यादा खामोश रह नहीं सकता, इसलिए बेहतर है कि ये मेरे बारे में ऐसी कोई बात ना करें। मतलब अब दोनों का जो है आपस में झगड़ा टकामा पड़ा हुआ है। अब देखना यह है कि शेर अफजल मरवत का फिर एक दफा नोटिफिकेशन होता है कि तू पार्टी का हिस्सा नहीं, या फिर सुलेमान अकरम राजा का जो नोटिफिकेशन है जिसपे बहुत सारे लोगों के तहफ़्ज़ात भी हैं, आपको पता है उनकी पार्टी के अंदर भी तहफ़्ज़ात हैं, तो क्या वो उनका नोटिफिकेशन का कुछ होगा। लेकिन ये दो बड़े हैं, इस लिहाज से बड़े हैं, एक जनरल सेक्रेटरी है, दूसरा पॉपुलर लीडर है। इन दोनों की लड़ाई में से निकलेगा क्या, ये भी आने वाले वक्त में पता लगेगा। और इससे पहले भी इमरान खान साहब जो है वो इनकी सुलह करवा चुके हैं या इनको शटअप की कॉल दे चुके हैं। क्या अब भी वो दरमियान में आएंगे या ये लड़ लड़ के आपे ही चुप कर जाएंगे? ख्याल रखें अपना। थैंक यू वेरी मच।